میرے عزیزو نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں جن کے والدین زندہ ہیں, ہم تو محروم ہو گئے, وہ قبروں میں چلے گئے, لیکن میں اتنا مصروف رہتا ہوں, اب یہ کرونا کی وجہ سے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے میری زندگی ایسے پہیے کی طرح گھومی ہے, اور پھر دل کی تکلیف, پھر اس کے ساتھ سر کا درد شدید, اس کے باوجود میں روزانہ 10 نفل اپنے باپ کے لیے پڑھتا ہوں, 10 نفل اپنی ماں کے لیے پڑھتا ہوں, اور 4 نفل اپنے خالہ کے لیے پڑھتا ہوں, کہ ساری زندگی سجدوں میں سر رکھ کے اس کا ثواب ماں باپ کو پہنچاؤں, تو ماں باپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا.